प्रेज़ द लॉर्ड। मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कामरन आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू गाइस। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उनके साथ खादमों और सेलिटर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाला से ये 210 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी एंड पेट्रोलॉजी। और आज की टीचिंग होगी यहोवा रा रोही यहोवा शेपर्ड, यहोवा रा यहोवा रोही यहोवा चौपान चरवाहा। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा पेट्रोलॉजी में यहोवा बाप की जात यहोवा रा यहोवा रोही का मुकाशफा बताएं जो दाऊद पर खुला और दाऊद और दीगर रूहानी चरवाहों की इस्लाह और बनी इसराइल के बुजुर्ग चरवाहे थे, इसके बारे में बताएं। और इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में यीशु मसीह खुदा का बेटा जिसने कहा अच्छा चरवाहा मैं हूं, इसका मुकाशफा बताएं जो नबूवतों की राह से कि मसीह भी यहोवा रा रोही है और कलीसिया में चरवाहों की खिदमत, इसके बारे में भी बताएं। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी इल्मी चार्ट की क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी इल्मी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। पर सेवन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट टेंपल गॉड की कलीसिया, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। ज़बूर 23 पहली दूसरी आयत, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरगाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। यूहन्ना की इंजील 10वां बाब 11वीं आयत, अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। आमीन। पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से क्रिस्टोलॉजी और पेट्रोलॉजी के हवाला से लर्न कर रहे हैं और आज की टीचिंग यहोवा रा या रोही यहोवा शेपर्ड यहोवा चौपान चरवाहा। आज की अहम तालीम यहोवा की जात की बाबत जो हमारा बड़ा गलेबान शेपर्ड है और यहोवा की जात के हवाला से जो मुख्तलिफ टाइटल हम लर्न कर रहे हैं और आज का अहम टाइटल यहोवा रोही के हवाला से। और इब्रानी में जब हम यहोवा रा या रोही कहते हैं तो इसका मानी है शेपर्ड चरवाहा चौपान। तो यहोवा की जात चौपान के तौर पर यह मुकाशवा दाऊद की जात के ऊपर खुला है और दाऊद खुद भेड़ बकरियां चराने वाला था और खुदा के गीत गाता, नबूवत की राह से क्राइस्ट की जात के हवाला से बहुत सी नबूवतें दाऊद ने की। और जब ज़बूर 23 पढ़ते हैं तो दाऊद यहोवा बाप की जात को यहोवा रूही के हवाला से या यहोवा रा जब कहा जाता है तो चौपान की हैसियत से, शेपर्ड की हैसियत से, चरवाहा की हैसियत से, गडरिये की हैसियत से खुदा की जात को जानता है। ये मुकाशवा दाऊद की जात के ऊपर खुला और खुद भी वो भेड़ बकरियां चराने वाला था और यसी के दीगर बेटे आर्मी के अंदर थे, पर दाऊद भेड़ बकरियां पालता था और भेड़ बकरियां ही चराता था। एक दिन जब यसी दाऊद को भेजता है कि वो भाइयों की खबर लेकर आए जो जंग के अंदर हैं, तो दाऊद अपने बाप यसी के हुक्म के मुताबिक खाना लेकर भाइयों के पास गया और वहां जाकर फिर इसने देखा कि किस तरीके से जाति जूलियत जो है वो खुदा के फौजों की फजीहत करता है। तो कोई भी ऐसा शख्स नहीं था और साउल की आर्मी के अंदर डर बैठा हुआ था, कोई भी जाति जूलियत का मुकाबला करने के लिए तैयार ना था, पर दाऊद जाति जूलियत का मुकाबला करने के लिए आगे बढ़ता है और उसने ये कहा कि ये जंग यहोवा की जंग है और उसने यहोवा का नाम लेकर कि वो लश्कों का खुदा है
اور ایک ہی پتھر کے وار سے جاتی جولیت کو ہلاک کیا اور اس کی تلوار سے اس کے سر کو اس کے تن سے جدا کر دیا. تو جب یہ وہاں پر پہنچتا ہے تو نوٹ کرنے والی بات جو میں یہاں بتانے جا رہا ہوں, تو اس کے بھائیوں نے داؤد سے کہا کہ تو تھوڑی سی بھیڑ بکریاں جنگل میں کس کے پاس چھوڑ کر آیا ہے. تو مانی یہی کہ داؤد بھیڑ بکریاں پالتا تھا, چراتا تھا, اور جب وہ ساؤل کے پاس آتا ہے اور جنگ کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کہ وہ جاتی جولیت کا مقابلہ کرے گا, تو اس نے اپنے انٹروڈکشن کے اندر یہ کہا کہ اس نے شیر مارے ہیں اور ریچھوں کا مقابلہ کیا ہے, اور اگر کوئی میری بھیڑ کے بچے کو کوئی شیر اٹھا کر لے جاتا تو اس کے پیچھے پیچھے جاتا اور اس کے منہ سے چھڑا کر لے آتا تھا. تو گویا وہ یہ بتا رہا ہے کہ وہ بھیڑ بکریاں چراتا تھا, پالتا تھا اور شیروں کا مقابلہ وہ کرتا تھا. تو یہ نام مختون فلسطینی ان میں سے ایک کی مانند ہے. پھر داؤد جاتی جولیت کے مقابلہ کو جاتا ہے اور جاتی جولیت کو ہلاک کرتا ہے, اور یہ جو جنگ جیتی گئی ہے تو یہ یہوہ لشکروں کے خدا کے نام کے اوپر. تو داؤد خدا یہوہ کو جانتا ہے اور اپنی ذات کے حوالہ سے کہ وہ ایک شیپرڈ ہے, اور یہ بھی وہ جانتا ہے کہ خدا بڑا شیپرڈ ہے, گلہبان ہے, اور وہ ایک بھیڑ کی طرح اپنے شیپرڈ کے سامنے ہے. جس طرح اس کو بھیڑوں کا تجربہ ہے کہ کس طریقے سے بھیڑوں کو چرایا جاتا ہے, ان کی کیئرنگ کی جاتی ہے. تو داؤد جب باپ کی ذات کے حوالہ سے, یہوہ کی ذات کے حوالہ سے وہ اپنے آپ کو اور یہوہ کو دیکھتا ہے, تو شیپرڈ کے طور پر وہ یہوہ باپ کی ذات کو لیتا ہے اور اپنے آپ کو بھیڑ کی طرح لیتا ہے. اور زبور 119 کے اندر داؤد کہتا ہے کہ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی طرح بھٹک گیا ہوں, کہ مجھے تلاش کر, اپنے فرمان کے مطابق مجھے تلاش کر. تو وہ اپنے آپ کو بھیڑ جانتا ہے اور یہوہ کی ذات کو شیپرڈ کے طور پر لیتا ہے, چوپان کے طور پر لیتا ہے. اور زبور 23 کے اندر تو ایک تفصیل وہ اپنے چوپان کے حوالہ سے, اپنے شیپرڈ کے حوالہ سے, باپ یہوہ کی ذات کے حوالہ سے کہتا ہے, اور اس میں سر فہرست جو بات کرتا ہے کہ خداوند میرا چوپان ہے, مجھے کمی نہ ہوگی. یعنی یہوہ روحی کے حوالہ سے, یہوہ راہ کے حوالہ سے. جب عبرانی میں راہ یا روحی کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب شیپرڈ ہے, اس کا مطلب پاسچر میں بھی لیا جاتا ہے, اس کا مطلب ٹو سی میں بھی لیا جاتا ہے. تو زیادہ جو معنی لیا جاتا ہے شیپرڈ کے طور پر, چرواہے کے طور پر, چوپان کے طور پر. تو جس طرح ایک گڈریا اپنی بھیڑ بکریوں کو چراگاہوں میں لے کے چلتا ہے, تو زبور 23 کے اندر جو کہ اتنا مشہور زبور ہے, ہر ایک بچہ, ہر ایک جوان, ہر ایک ایماندار بخوبی سارے زبور کو وہ جانتا ہے, اور بچپن ہی سے ہم سیکھتے چلے آتے ہیں. جب اس کا مکاشفہ اس زبور کے اندر دیکھتے ہیں یہوہ روحی کے حوالہ سے, تو داؤد باپ کی ذات کو شیپرڈ لیتا ہے اور اپنے آپ کو بھیڑ کی طرح رکھتا ہے, اور جو تجربات اس کو خود شیپرڈ کے طور پر بھیڑوں کے حوالہ سے ہوتے ہیں, تو اپنی ذات کو بھی اسی طرح وہ اپنے باپ کے سامنے, شیپرڈ کے سامنے رکھتا ہے, اور کہتا ہے خداوند میرا چوپان ہے, شیپرڈ ہے, مجھے کمی نہ ہوگی. یعنی ایک بھیڑ کو شیپرڈ لے کے چلتا ہے, لیڈ کرتا ہے, ہری ہری چرگاہوں میں بٹھاتا ہے, راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے. اور پھر داؤد کہتا ہے وہ میری جان کو بحال کرتا ہے, خواہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا. اور یہ لیڈنگ کے رول سے کہ شیپرڈ جس طرح بھیڑوں کے آگے آگے چلتا ہے, تو لکھا ہے تیرے عصا, تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. یعنی چرواہا جو لاٹھی عصا لیے ہوئے ہوتا ہے, بھیڑوں کے آگے آگے چلتا ہے, تو وہ دشمن کا مقابلہ کرتا ہے, جانوروں درندوں کا مقابلہ کرتا ہے, بھیڑیوں کا مقابلہ کرتا ہے, شیروں کا مقابلہ کرتا ہے, ریچھوں کا, اور اپنے گلہ کو, اپنی بھیڑوں کو ان سے بچاتا ہے. تو اس زبور 23 کے اندر اہم جو ریولیشن ہے وہ سارے شیپرڈ کے حوالہ سے کہ کس طریقے سے وہ بھیڑوں کو جب چراگاہ میں چھوڑتا ہے اور اپنا ٹینٹ وہاں پر لگاتا ہے, اور یہ ٹینٹ بتاتا ہے کہ وہ بھیڑوں کو ایسی جگہوں پہ لے کے چلتا ہے جہاں چراگاہیں ہیں, اور چراگاہوں پہ لے جانے سے پہلے اچھا شیپرڈ خود
चरागाहें देखता है और फिर वहां पर जाकर उनको बिठाता है। तो दाऊद उसी टर्म में बात करता है कि खुदावन मेरा छुपान शेपर्ड है, मुझे कमी ना होगी, यानी वो मुझे ठीक फीड करेगा, मेरी केयरिंग करेगा। वो शेल्टर के हवाला से, प्रोटेक्शन के हवाला से सारी बातें वो उसमें लिखता है कि हरी हरी चरागाहों में वो ठीक फीड करता है, ठीक खाना मुहैया करता है। और चरवाहे जब भेड़ों को चरागाहों में लेके जाते हैं तो वहां पर वो देखते हैं कि कहीं कड़वी जड़ी बूटी तो चरागाहों में नहीं है, तो वो उससे पहले कि भेड़ों को उन चरागाहों में छोड़े, चरवाहा खुद जाकर उन कड़वी जड़ी बूटियों को वहां से निकालता है और फिर जब वो साफ चरागाह होती है तो फिर वो भेड़ों को छोड़ा जाता है। तो पास्टर के हवाला से, उनको फीड करने के हवाला से जो पास्टर की मिनिस्ट्री है वो यही है कि वो फीड करता है कलीसिया को, मुकद्दसों को। तो शेपर्ड के हवाला से कि वो फीड करता है रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर कौम इजराइल को, अपने लोगों को। तो जब दाऊद ये बात करता है तो रूहानी तौर पर वो खुदा के सामने अपने आप को रखता है, और अगर भेड़ खो जाती है तो चरवाहा ढूंढ के लाता है। तो यही दाऊद 119 ज़बूर में कहता है कि मैं खोई हुई भेड़ की तरह भटक गया हूं, अपने बंदा को तलाश कर। तो ये वो सारी टेक्नोलॉजी यूज करता है। तो अहम मुकाशवा उसकी जात के ऊपर ये खुलता है और वो शेपर्ड के तौर पर यहोवा बाप की जात को लेता है। तो जब यहोवा रोही कहा जाता है तो ये अहम मुकाशवा, जब यहोवा राह या रोही हम कहते हैं तो शेपर्ड के तौर पर, चुपान के तौर पर, और अपने आप को भेड़ की तरह कोई अगर लेगा तो वही शेपर्ड के तौर पर खुदा बाप की जात को लेगा। तो ओल्ड टेस्टमेंट में दाऊद ने ये टर्म इस्तेमाल की है, ये टाइटल इस्तेमाल किया है और इसके हवाला से बेशुमार बातें की हैं। जब ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर देखते हैं बुजुर्गों के हवाले से, अब्राहम, इसहाक, याकूब की बात, यूसुफ की बात, तो ये सारे ही भेड़ बकरियां, ये जानवर पालते थे, भेड़ बकरियां चराते थे। और अब्राहम, इसहाक, याकूब सारे ही डेरों में रहते थे और माल मुआशी इनके पास कसरत से होता था। तो हमारे जो बुजुर्गों का यानी अबाउ जदाद, जो ओल्ड टेस्टमेंट में ज्यूश सारे अबाउ जदाद अब्राहम से स्टार्ट होता है, तो ये सारे ही भेड़ बकरियां पालने वाले थे। और जब ये मिस्र के अंदर जाते हैं तो वहां पर भी जशन के इलाका में रहते हैं और वहां मिस्र के अंदर ये भेड़ बकरियां ही पालते हैं, जानवर पालते हैं। तो बनी इसराइल शेपर्ड के तौर पर, जो भेड़ बकरियां पालने के तौर पर ही सामने आए हैं। तो जब बाप की जात में हम देखते हैं तो शेपर्ड के तौर पर इनको डील करता है। वो खुदा जो हमारा जिंदा खुदा है, इस तरह अपने लोगों को लेकर चलता है। जिस तरह गडरिया, तो उसके लोग, उसके बुजुर्ग वो भेड़ बकरियां ही चलाते थे। तो भेड़ बकरियां किस तरीके से जमा करते, उनको फीड करते, अगर गुम हो जाती उनके पीछे जाया जाता। तो ये नेचर, ये जो समझ है एक शेपर्ड को, ये खुदा की जात के अंदर कौम भी समझती थी, दाऊद भी समझता था, दीगर अब्राहम, इसहाक, याकूब भी समझते थे। और याकूब तो अपने मामू लाबन के घर में जाकर भेड़ बकरियां चराता था और अपनी उजरत के अंदर उसने जो उबलक बच्चे और चितले बच्चों का जो उजरत ली, तो उसने विजन के साथ अपने मामू लाबन के साथ ये उजरत ठहराई। 20 साल वहां पर रहा तो एक बड़ा अमीर शख्स वो बन गया। तो बड़े गौलों के साथ वो लौटता है। तो भेड़ बकरियां पालने का तजर्बा ये याकूब को था और याकूब को तो विजन के अंदर खुदा बता देता था कि भेड़ बकरियों के बच्चे कैसे पैदा होंगे। तो उसी तरह वो उनको चरागाहों में लेके जाता और डे नाइट वो उनकी निगहबानी करता था। और वो कहता है कि नींद उसकी आंखों से दूर थी। तो एक शेपर्ड के तौर पर याकूब की लाइफ देखते हैं और बाद में उसका नाम इजराइल जो रखा जाता है। तो इजराइल यानी याकूब ये भेड़ बकरियां पालना वाला तजर्बा ये रखता था। तो जब खुदा की जात के अंदर कि वो शेपर्ड है तो ये दाऊद के ऊपर खुलता है। हालांकि इससे पहले मूसा भी मदियान के अंदर अपने ससुर यत्रो की भेड़ बकरियां चराता था और भेड़ बकरियां चराते चराते वो होरब के उस जगह पर चला गया। खुदा उनका फरिश्ता झाड़ी में, जलती झाड़ी में मूसा के ऊपर जाहिर होता है। तो उस वक्त वो यत्रो की भेड़ बकरियां चरा रहा था और खुदा मुल्क मिस्र से मूसा को
मदियान में लाया इसलिए ताकि ये भेड़ बकरियां चराए और उन सारे पहाड़ी रस्तों से वाकिफ हो जाए कि किस तरीके से भेड़ बकरियां चराई जाती हैं, ताकि जब ये बनी इसराइल को लेकर निकले और लीड करे तो इसको उस सारी ज्योग्राफी का पता होना चाहिए कि मदियान में किस तरीके से ये भेड़ बकरियां पालता था, चराता था। तो पूरा तरीक़ेकार जो था मूसा को सिखाया गया। तो खुदा दिलचस्पी लेता कि उसके प्रॉफिट, उसके लोग सभी गडरिये हो, शेपर्ड हो, भेड़ बकरियों को चराने वाले हो, ताकि वो जाने कि किस तरीके से एक घराना और एक किस तरीके से कौम को लेकर चलते हैं। तो खुदा की जात को शेपर्ड के तौर पर जब हम देखते हैं तो इतनी बड़ी दुनिया को वो लीड करता है। और जो भेड़ बकरियों के हवाला से है तो भेड़ों को बिलीवर से तशबीह दिया गया है और बकरियों को दुनियादार लोगों से तशबीह दिया गया है। तो खुदा की जात जब भेड़ों के हवाला से बात करती है और शेपर्ड के तौर पर जब दाऊद ये कश्फ करता है, ये मुकाशफा उसके ऊपर खुलता है, वो अपनी जात को जब रब्बुल फाज की वर्शिप करता है और यहोवा राह को जानता है, यहोवा रोही की बाबत कहता है, तो कहता है कि वो मेरा चौपान है, वो मेरा गदरिया है, वो मेरा शेपर्ड है। और अपनी सारी जिंदगी की बरकतें शेपर्ड से रिलेट करता है, क्योंकि चरवाहा भेड़ों को बहुत प्यार करता है, बरों को लेकर चलता है, लीड करता है, चश्मों के पास लेके जाता है, चरगाहों में बिठाता है, अपनी भेड़ों को शेरों, दरिंदों, रीछों से बचाता है। तो ज़बूर 23 के अंदर इतनी खूबसूरत वजाहत जो की गई है कि वो मुझे हरी हरी चरगाहों में बिठाता यानी फीड करता है, राहत के चश्मों के पास ले जाता है, यानी जिंदगी के पानी की बात, खुशी की बात करता है कि उन चश्मों से, राहत के, खुशी के, जॉय से वो मुझे पिलाता है। जिस तरह चश्मों से जो भेड़ बकरियां जो पानी पीती हैं, खुशी शादमानी के अंदर आ जाती हैं। और ये एक नेचर बताई गई है कि किस तरीके से चश्मों के पास वो लेके जाता है, उनकी प्यास को बुझाता है, उनको फीड करता है और दुश्मन से, दरिंदों से, जंगली जानवरों से उनको बचाता है। और दाऊद तो साउल को यही कहता है कि उसने शेर मारे हैं, रीछ मारे हैं, ये नाम मख्तून फिलिस्ती भी उनमें से एक की मानद है। तो शेपर्ड जो है वो एक अहम जंगी रोल अदा करता है भेड़ों की प्रोटेक्शन के हवाला से, और अपने हाथ में असा लाठी लिए होता है, असा के आगे, लाठी के आगे एक पैना लगा हुआ होता है। उस पैने से वो बाज ऐसे भेड़ों को जो परेशानी पैदा करती है तो उनको वो चबोना भी जानता है ताकि वो ठीक डायरेक्शन के अंदर रहे। उस लाठी और उस असा से क़यादत भी शो करता है कि वो आगे आगे चलता है और दरिंदों का और जानवरों का मुकाबला करता है। तो रूहानी तौर पर जब हम शेपर्ड की बात करते हैं तो यहोवा की जात शेपर्ड के तौर पर अपनी कौम बनी इसराइल जो भेड़ों की मानद है उसको लेकर चलता है। और जिस तरह भेड़ें परागंदा हो जाती हैं और चरवाहा ढूंढता है, तो यही टर्म के अंदर सारी बनी इसराइल की हिस्ट्री बयान की गई है और उसके अंदर कैसे उनको तलाश किया जाएगा अपने बेटे के जरिए से। हिस्कियल 34 बाब के अंदर पूरी वजाहत है कि वो अच्छा चरवाहा भेजेगा यानी अपने बेटे को, और उनके जरिए से इनको जमा करेगा। और यिर्मयाह भी इस टर्म को इस्तेमाल करता है कि कौमों में मुनादी कर, उनको कहो कि खुदावंद अपने लोगों को उन जजीरों से वापस लाएगा, जैसा उसने उनको तितर बितर उन मुल्कों के अंदर किया वैसे ही उनको वापस जमा करेगा। और आगे वो टर्म इस्तेमाल करता है जैसे एक गदरिया अपने भेड़ों की पासबानी करता है, निगहबानी करता है, इस तरीके से वो बनी इसराइल को फिर से जमा करेगा। अगर परागंदा किया है, तितर बितर किया है, तो वो वापस भी लेगा। तो ये शेपर्ड की जो लाइफ है, शेपर्ड की जो नेचर है, ये बनी इसराइल की जो रिजेक्शन है उसके हवाला से उनका परागंदा हो जाना, उनका जमा करना और दुनिया के अंदर रूह जीतना, ये सारी बातें एक शेपर्ड के हवाला से और शीप के हवाला से बाइबल में मिलती है। और ये मुकाशफा दाऊद की जात के ऊपर होता है और वो कहता है कि वो मेरी जान को बाहर करते, तो रेस्टोरेशन के अंदर, जिंदगी के अंदर, यानी उसको मौत से बचाता है, दरिंदों से बचाता है। और ये कहता है कि खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से ना डरूंगा, यानी कोई दरिंदा, कोई जानवर, कोई दुश्मन
دنیا کے اندر یہوہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. جس طرح ایک شیپرڈ اپنے شیپ کو بچاتا ہے اور اسپیشلی داؤد جیسے شیپ کو لے کے چلتا تھا, بھیڑوں کو بچاتا تھا درندوں شیروں سے, تو اس کا یہوہ داؤد کو بچاتا ہے, سنبھالتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ داؤد کو اس نے بادشاہ چنا اور داؤد نے خوبصورت بادشاہی کی, اور داؤد کے ساتھ ہی خدا نے ڈیوڈک کووننٹ باندھا اور داؤد ہی کے حوالہ سے کہا میرا بندہ داؤد میرے دل کے مطابق مل گیا. یعنی وہ ایک بھیڑ کی طرح وہ تابع ہے, اپنے چرواہا کو جانتا ہے, اور بھیڑ خود بھی یعنی چرواہا کو جانتی ہے. یعنی داؤد اپنے آپ کو شیپ کے طور پر پیش کرتا ہے کہ وہ مجھے فیڈ کرتا ہے, راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے اور کہتا ہے مجھے کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہوگی. تو خداوند پروائیڈ کرتا ہے, کھانا دیتا ہے, خوراک دیتا ہے. اور یہی آج کی دنیا میں گھرانوں کے اندر ہسبینڈ وائف اپنے بچوں کو لے کے چلتے ہیں, اور ایک باپ اسی طرح لیڈ کرتا ہے, اور کلیسیوں میں ایک پاسٹر اسی طرح لیڈ کرتا ہے اور کلیسیا کو فیڈ کرتا ہے. اور وہ چرواہے, وہ خادم, وہ پاسبان, وہ گھرانے کے لیڈر جو شیپرڈ کی طرح اپنے اپنے گھرانے کو لے کے چلتے ہیں, ان کو یہ نالج ہوتا ہے کہ کیسے بھیڑ کو سنبھالا جاتا ہے, کیسے بھیڑ کے زخم باندھے جاتے ہیں, کیسے اس کی کھال کو اون کو لیا جاتا ہے, کیسے اس کو فیڈ کیا جاتا ہے, کیسے جنگلی درندوں سے بچایا جاتا ہے. داؤد اس بات کو بخوبی جانتا کہ وہ میری جان کو بحال کرتا, خواہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے, تیرے عصا تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. یعنی وہی لیڈر ہے, وہی شیپرڈ ہے, وہی بچاتا ہے. اور ملک مصر سے جب قوم کو رہائی دی تو یہوہ خود آگے آگے چلا, اور خدا یہوہ نے کہا کہ خداوند کا فرشتہ تیرے آگے آگے چلے گا اور تجھے ملک کنعان میں پرومس لینڈ میں پہنچا دے گا. تو لیڈ کرنے والا اس کے ساتھ ساتھ ہوتا, وہ چٹان ساتھ ساتھ چلتی, ان کو پانی دیتی راحت کے چشموں کے پاس. یعنی وہ خود چشمہ بن جاتا, خود ان کے ساتھ ہوتا, من ان کے اوپر برستا, بٹیرے ان کو دی گئی, ابر آگ سے ان کی پروٹیکشن کی گئی, دشمن ان کے آگے سے بھاگتے تھے, جنگلی درندے بھاگتے تھے, ابر سے ان کی گرمی سے لو سے ان کو بچاتا تھا. لاکھوں کی جماعت کو خدا یہوہ لیڈ کرتا شیپرڈ کے طور پر, اور ملک مصر سے نکال کے لے کے آگے آگے ان کے چلا اور پرومس لینڈ میں لے گیا. تو ایک شیپرڈ جو ہے وہ جان کو بحال کرتا ہے, وہ آگے آگے چلتا ہے. اور جب آگے پھر بات کرتا ہے کہ تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے, میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے, تو یہ بھی ایک چرواہا اپنی بھیڑوں کو ان کے سر کے اوپر آئل لگاتا ہے اور اس کو کلر بھی دیتا ہے ہیڈ کے اوپر, کوئی کسی قسم کا کلر یلو یا ریڈ, تاکہ بھیڑ کی پہچان ہو. اور آئل اس لیے لگایا جاتا ہے اس کے سر پر تاکہ اس سمیل سے جو فلائیز ہیں, مکھیاں جو ہیں, وہ بھیڑ کی ناک میں نہ گھس جائے, تو جس سے بھیڑ پریشان ہو تو اس کے ہیڈ کے اوپر آئل لگا کر وہ خوشی, اس کو شادمانی اس بھیڑ کو ملتی ہے. تو داؤد بھی اپنے آپ کو وہ انوائنٹڈ جانتا ہے, کیونکہ انوائنٹڈ کیا گیا اس کو اس مسح کے تیل سے, تاکہ ایز کنگ وہ بادشاہ کی حیثیت سے انوائنٹ کیا گیا اور خدا کی خدمت کرے. تو وہ کہتا ہے تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے, میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے, یعنی میں خوشی سے بھر گیا ہوں. تو یہ خوشی جوئے جو ہے انوائنٹنگ کی وجہ سے, انوائنٹنگ آئل کی وجہ سے ہے, مسح کی وجہ سے ہے. اور پھر آگے کہتا ہے بلائی رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی, گڈنس گریس میرے ساتھ رہیں گی, کیونکہ تو نے مجھے انوائنٹ کیا ہے, تو مجھے لیڈ کرتا ہے, میرا شیپرڈ ہے, اور میں ہمیشہ خدا ان کے گھر میں سکونت کروں گا. تو یہ بہت بڑا ریویلیشن جو یہوہ راہ کے حوالہ سے, یعنی یہوہ روحی, یہوہ شیپرڈ کے حوالہ سے, خداوند میرا چوپان, میرا گڈریا. تو یہ داؤد جو ہے وہ بات کو جانتا ہے. اس لیے داؤد جب بھیڑ بکریاں چراتا ہے تو گیت گاتا ہے اور خدا کا روح اس کے اوپر نازل ہوتا. تو یہ جو شیپرڈ کے حوالہ سے یہ ایسا ایک نبوتی جو زبور لکھا گیا ہے, اس میں خدا کی ذات کو شیپرڈ کے طور پر داؤد نے بیان کیا ہے, کیونکہ داؤد خوبصورتی سے اپنے گلے کو لے کے چلتا تھا, اور داؤد کی ذات کو جب لے کر یہوہ چلا ہے تو وہ شیپرڈ کے طور پر وہ لے کے چلا ہے. موسیٰ بھی جانتا ہے کہ وہ شیپرڈ ہے, موسیٰ کو بھی اسی طریقے سے
وہ भेड़ बकरियों का तजर्बा देता है, जिस तरह याकूब के पास था, अब्राहम, इसहाक, ये सभी लोग जो हमारे आबा अजदाद रूहानी बुजुर्ग थे, ये भेड़ बकरियां जानवर पालते थे। ये तजर्बा उनको बताता था कि खुदा इसी तरह भेड़ों की तरह अपने लोगों को लेकर चलता है। और जब हम कलीसिया की बात करते हैं तो हम शीप के तौर पर ही लेते हैं और अपने बाप को, उसके बेटे यीशु मसीह को चरवाहे के तौर पर लेते हैं। तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर यहोवा की जात शेपर्ड के तौर पर और न्यू टेस्टमेंट के अंदर क्राइस्ट खुदा का बेटा शेपर्ड के तौर पर आया है। चूंकि बनी इस्राएल ने अपने शेपर्ड को ना पहचाना, दाऊद तो पहचान गया, इसलिए खुदा ने कहा मेरा बंदा दाऊद मेरे दिल के मुताबिक मुझे मिल गया है। मूसा ने भी उस शेपर्ड को जाना और लीड किया कौम को, क्योंकि वो जानता था कि शेपर्ड उसके आगे आगे चल रहा है। और फिर यशवा ने भी लीड किया, और जितने नबी खुदा के लोग जो बाप के हुक्म के अंदर रहते थे वो शेपर्ड की तरह लीड करते थे, असा लेकर चलते थे, ताकि जिस तरह खुदा असा के साथ, लाठी के साथ यानी दुश्मन का मुकाबला करता, तो लीड करना, क्यादत करना, संभालना, तो शेपर्ड के तौर पर या राह के तौर पर अगर कोई बिलीवर जान गया बाप की जात को, तो वो भेड़ की तरह ये जान ले कि वही फीड करता है, वही दरिंदों से बचाता है, वही बहाल करता है, वही हरी हरी चरे गांव में ले जाता, वही राहत के चश्मों के पास ले जाता है। तो मुकाशवा खुदा की जात लीड करती है, बचाती है, संभालती है, फीड करती है, प्रोटेक्शन देती है। ये गडरिया के मानी के अंदर, शेपर्ड के मानी के अंदर, या रोही के मानी के अंदर हमें मिलते हैं। तो दाऊद के ऊपर खुला और दीगर खुदा के नबी भी इसी तरीके से वो लीड करते थे, क्योंकि उन्होंने भी यहोवा की जात को शेपर्ड माना और उसी तरह अपनी कौम की क्यादत की। यिर्मयाह ने, यशायाह ने इसी तरह क्यादत की और उन टेक्नोलॉजी के अंदर बोलते थे। और प्रोफेसी की राह से यिर्मयाह 31 के अंदर यिर्मयाह कहता है कि जजीरो सुनो, खुदा फिर से कौमों के अंदर से अपने लोगों को जमा कर लेगा। अगर उसने तितर बितर किया है, परागंदा किया है, तो भेड़ें जब परागंदा हो जाती हैं, खो जाती हैं, तो चरवाहा ही ढूंढता है। और शीप, भेड़ वह जानवर है जो अगर गुम हो जाए तो वापस नहीं आ सकता, उसको ढूंढा जाता है, जबकि दूसरे जानवर वापस आ जाते हैं। मगर जब शीप गुम हो जाती है तो चरवाहा ढूंढता है, ढूंढ कर उसको बचाता है। तो अगर ये कौम परागंदा हो गई, तितर बितर हो गई, खो गई, मुल्कों के अंदर असीरी में चली गई, तो भी यहोवा ही ने ढूंढा और यहोवा ही ने वादा किया, जो हमें हिजकिय्याह 34 बाब में मिलता है कि इज़राइल के चरवाहों ने अपनी कौम को ना चराया, उन्होंने मोटी मोटी जानवरों को ज़िबा किया, उनकी खाल उतारी, और जो कमजोर थी, जिनके जख्म थे, उनको ना बांधा। तो वहां पर यह लिखा है कि इज़राइल की भेड़ें पहाड़ों पर परागंदा फिर रही हैं, और यही वजह हुई उनकी परागंदा होने की वजह कि शेपर्ड ने, जो चरवाहे थे बनी इस्राएल के ऊपर मुकर्रर किए गए थे लीडर, वो भेड़ की नेचर को, अपने आप को शेपर्ड के तौर पर उन्होंने नहीं लिया और नहीं चढ़ाया, जिसकी वजह से कौम जो परागंदा हो जाती है, खो जाती है। और खोई हुई कौम को ढूंढने के लिए शेपर्ड ही की जरूरत है। तो वो मैं दूसरे सवाल में बताऊंगा कि खुदा ने फिर अपने बेटे यीशु को भेजा ताकि खोई हुई भेड़ों को जो परागंदा हो गई हैं और दुनिया के अंदर जो खोए हुए हैं उनको ढूंढ ले। तो शेपर्ड के तौर पर बाप की जात और फिर बेटे की जात हमें मिलती है। तो हिजकिय्याह 34 से बाप के अंदर पूरी पूरी वजाहत कर दी गई कि खुदा भेजेगा, अच्छे चरवाहों को, चौपानों को मुकर्रर करेगा और फिर कोई भी दरिंदा उनको फाड़ ना खाएगा। तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर फिर क्राइस्ट के हवाला से प्रोफेसी दी गई मीका की किताब के अंदर कि सरदार गल्लाबान आएगा और जो इसराइल की गल्लाबानी करेगा। तो क्राइस्ट के हवाला से फिर हमें यशायाह 40वें बाब के अंदर भी प्रोफेसी यशायाह करता है कि वो आएगा, कुदरत के साथ आएगा, उसका बाजू उसके लिए सल्तनत करेगा और बलों को अपने बाजुओं में जमा करेगा, अपने बगल में लेकर चलेगा, और वो जो दूध पिलाती हैं आहिस्ता आहिस्ता लेकर चलेगा। तो इसमें शेपर्ड, शीप और एक कलीसिया का पूरा पूरा पैटर्न हमें मिलता है। जब हम पेट्रोलॉजी के अंदर देखते हैं तो एज ए शेपर्ड हमें जान जाना चाहिए
اور بھیڑ کی طرح اپنے آپ کو اس کے سامنے رکھنا چاہیے. اور زبور 23 ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ کیسے یہوہ اپنے لوگوں کی پروٹیکشن کرتا, ان کو ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا, راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا, جان کو بحال کرتا. خاموت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. تو آپ دیکھیے کہ ایمینویل میں خدا کا بیٹا ہمارے ساتھ ہے. تو کس طرح داؤد کے اوپر یہ مکاشفہ عیاں ہے کہ خدا اس کے ساتھ ہے, شیپرڈ اس کے ساتھ ہے, اور اس کی جو اس کو فیڈ کرنا ہے, شیلٹر دینا ہے, پروٹیکشن دینی ہے, کیونکہ وہ بڑوں کو اپنی بغل میں لے کر چلتا ہے, اپنے بازوں میں جمع کرتا ہے, کھوئی ہوئی بھیڑ کو تلاش کرتا ہے, درندوں کا مقابلہ کرتا ہے, عصا لاٹھی لے کر چلتا ہے. لکھا پھر داؤد کہتا ہے کہ تو نے میرے سامنے دسترخوان بچھایا ہے. تو یہ فیڈ کرنا ہے, کھانا دینا ہے, جیسے بھیڑ کے لیے چرگاہیں چرواہا کھولتا ہے, ڈھونڈتا ہے, تلاش کرتا ہے, تو بھیڑ کبھی بھی فکر مند نہیں ہوتی. اس کو معلوم ہے کہ اس کا گڈریا شیپرڈ آگے آگے چلتا ہے, درندوں کا مقابلہ کرتا ہے. تو اگر ایک ایماندار بھیڑ کی طرح, شیپ کی طرح اپنے آپ کو کلیسیا میں لے کر چلے خدا کے سامنے, اس کی زندگی میں جیسے داؤد نے کہا کبھی کمی نہ ہوگی, روحانی طور پر, جسمانی طور پر وہ برومند ہوگا, برکت اس کے پاس ہوگی. تو شیپرڈ اور شیپ کے حوالہ سے بھرپور ہمیں نالج ہونا چاہیے, اور آج کے خادموں کو بھی بھرپور شیپرڈ کے طور پر نالج ہو, شیپ کا ہو, پھر ہی وہ اس کی قیادت کر سکے گا, لیڈ کر سکے گا, خدمت کر سکے گا. اور داؤد کا انوائنٹ ہونا, تو نے میرے ساتھ پر تیل ملا, میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے, یقیناً بلائی رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی, میں خداوند کے گھر میں سکورت کروں گا. تو یہ باتیں داؤد کے اوپر اس لیے آشکارا ہوتی ہیں کہ شیپرڈ, اور میں نے بتایا کہ کس طرح اس نے جاتی جولیت کا مقابلہ کیا. میں نے بتایا کہ کس طریقے سے بھائیوں نے کہا کہ تو تھوڑی سی بھیڑ بکریاں جنگل میں کس کے پاس چھوڑ کے آیا ہے. تو آج کا خادم جس کے اوپر خدا نے اس کو مقرر کیا ہے, وہ کبھی بھی اپنی بھیڑوں کو, کبھی بھی اپنی کلیسوں کو چھوڑ کر ادھر ادھر نہیں جاتا, کیونکہ بھیڑیں تو پرگندہ ہو جاتی ہیں. اور بنی اسرائیل کی ہسٹری کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ باپ تو لیڈ کرنے والا تھا, مصر سے نکال کے لایا, گلہ کی طرح اس کو لے کر چلا, جس طرح گڈریا لے کے چلتا ہے. اور یرمیہ کہتا ہے اگر یہ تتر بتر ان کو کر دیا گیا, پراگندہ یہ ہو گئے, تو پھر جیسے گڈریا بھیڑوں کی نگہبانی کرتا ہے, تو یہوہ اسی طرح ان کو پھر جمع کرے گا. تو یہ ٹرم یرمیہ بیان کرتا ہے, یسایہ بیان کرتا ہے, حزقیل کے اندر بتایا گیا, بزرگوں نے یہی جو پروفیشن یوز کیا, اسی کے اندر رہے, تاکہ شیپرڈ اور بھیڑ کے ریلیشن کو سمجھتے ہوئے وہ ایک خاندان, ایک قوم کی حیثیت سے آگے آئے. پر بنی اسرائیل نے اپنے آپ کو ایک گلہ کی طرح نہ سمجھا, اور یہ گلہ پراگندہ ہو گیا. تو پراگندہ تو وہی ہوتا ہے جس کے آگے لیڈ کرنے والا چرواہا نہ ہو. یہاں تو چرواہا تھا, چرواہا پیچھے نہیں ہٹا, بلکہ بھیڑیں ہی پراگندہ ہوگی, بھیڑیں ہی کھو گئی. اور یہ بتوں کی پرستش کرنے کی وجہ سے, غیر قوموں کے معبودوں کی طرف جانے کی وجہ سے, یعنی ان کو اپنا لیڈر مان لیا, ان کو اپنا معبود مان لیا, ان کو اپنا خدا مان لیا, ان کو اپنا شیپرڈ مان لیا, جس کی وجہ سے یہ کھائیوں کے اندر برباد ہو گئی, گر گئی, اور کال وبا کے اندر چلی گئی, اسیری کے اندر چلی گئی, ہر طرح کی بیماری, اس کا ستیہ ناش ہو گیا, سارا یروشلم, سارا اسرائیل اجڑ گیا, کال وبا وہاں پر پڑ گئی, اور نیشن اسیری کے اندر بربادی کے اندر چلی گئی. کیونکہ لیڈ کرنے والا چرواہا وہ تو لیڈ کر رہا تھا, اس سے خود یہ ہٹ گئی اور اپنا لیڈر کسی اور معبود کو بنا لیا, یعنی بال کی یہ ورشپ کرنے لگے, تو جس کی وجہ سے یہ کھو گئے, پراگندہ ہو گئے. تو جب ہم اسرائیل کی ہسٹری دیکھتے ہیں کہ وہ تتر بتر ہوگی, وہ پراگندہ ہوگی, تو یہ بھیڑ کی ٹرم کے اندر ہم دیکھیں کہ وہ کھو گئی, اور یہ کھوئی ہوئی بھیڑ خود سے نہیں آ سکتی. یرمیہ نے صاف بتا دیا ہے کہ جیسے تتر بتر ہوئی ہے, یہ ویسے ہی ان کو جمع کیا جائے گا جیسے گڈریا اپنی بھیڑوں کو جمع کرتا ہے, اپنی بغل میں لے کے چلتا ہے, بازوؤں میں لے کے چلتا ہے, جو دودھ پلاتی ہیں ان کو آہستہ آہستہ لے کے چلتا ہے. تو پھر سے خدا نے اس کی ریسٹوریشن کے لیے بھی پروگرام دیا. اگر ججمنٹ کی, اگر یہ پراگندہ ہو گئے, تو ان کو جمع کرنے کے لیے اپنا بیٹا مسیح بھیجا, اور زبور 40 میں یہ بتا دیا
کہ وہ کس طریقے سے اس کا اجر, اس کا صلہ اس کے ساتھ ساتھ ہے, اور وہ اپنے بازوؤں میں بیڑوں کو, بروں کو لے کر چلے گا, اپنے بغل میں لے کر چلے گا. اور خدا کا بیٹا مسیح آیا ایک چرواہے کی حیثیت سے, اور حزقیل کی کتاب کے مطابق جو پراگندہ بھیڑیں کھوئی ہوئی تھی یروشلم کے اندر, دنیا کے اندر کھوئی ہوئی تھی, ان کو بچانے کے لیے آیا, جس کو میں بات کرنا چاہوں گا کہ پھر خدا نے اپنے بیٹے کو اچھا شیپرڈ, جو یہوہ کی طرح بیٹا بھی شیپرڈ اس دنیا کے اندر آیا اور بیڑوں کو تلاش کرنے آیا, جس کہ شیپرڈ خدا کا بیٹا یہوہ شیپرڈ, جیسے یہوہ شیپرڈ باپ ہے اسی طرح بیٹا بھی یہوہ روحی یعنی یہوہ شیپرڈ ہے, ہمارا چوپان ہے, اچھا چرواہا ہے, جس کے اوپر میں بات کروں گا. ناظرین, آپ نے پہلے کوشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامنٹ سے حاصل کیا, اب ہم اپنے دوسرے کوشچن کے آنسر کو جانیں گے. پاسٹر بلیور سیمبل گاڈ کی کلیسیا بائبل اسٹوڈنٹ, جتنا اہم شیپرڈ کو جاننا ہے یہوہ کی ذات کو, تو خدا کا بیٹا بھی اسی طرح یہوہ روحی ہے, یہوہ راہ ہے. اور جیسا کہ میں نے مطلب بتایا, جب ہم روحی کہتے ہیں عبرانی میں تو اس کا مطلب شیپرڈ ہے, اس کا مطلب پاسچر ہے, اس کا مطلب ٹو سی ہے. ٹو سی میں یہ نگہبانی کے معنی کے اندر آتا ہے, اور شیپرڈ کے معنی کے اندر لیڈ کرنے کے معنی کے اندر. تو یہوہ باپ کی ذات کو پہلے کوئسچن کے اندر پاسٹر سائمن جو میں نے وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ بنی اسرائیل کو شیپرڈ کے طور پر لے کے چلا, اور یہ مکاشفہ یہ داؤد کے اوپر کھلا, مگر یہ ساری نیشن کو یہوہ لے کر چلا اور مصر سے ان کے آگے آگے چلا, ملک کنعان میں لے کے گیا, جس طرح داؤد زبور 23 میں بتاتا ہے. ایسے خدا نے چشموں کی سرزمین کے اندر, پرومس لینڈ کے اندر ہر طرح کی برکت ان کو دی, ہر طرح سے ان کو سنبھالا, جانوروں, درندوں, قوموں, دشمنوں سے بچایا. مگر یہ پراگندہ اس لیے ہوگی کہ پھاڑی گئی, جانور, درندوں یعنی غیر قوموں کے ہاتھوں ماری گئی, کیونکہ انہوں نے یہوہ کو چھوڑ دیا. تو جب بھیڑ چرواہے سے الگ ہو جاتی ہے, جب ایک شیپرڈ جو لیڈ کر رہا ہے اس کی قیادت سے دور نکل جاتی ہے تو کھو جاتی ہے. تو اس کا تتر بتر ہونا, پراگندہ ہونا اس کے گناہ ہی کی وجہ سے ہے. تو شیپرڈ کی اصلاح جو داؤد نے استعمال کی ہے, اگر بنی اسرائیل شیپرڈ کے طور پر لیتی یہوہ کو تو یہ یہوہ کی عبادت کرتی, ورشپ کرتی. اور بھیڑوں کا ایک رفاقت, بھیڑوں کی جو ٹرم استعمال کی گئی ہے, اور زبور 100 میں بھی آپ پڑھتے ہیں چرواہا کس طریقے سے بھیڑوں کو لے کر چلتا ہے. تو یہ ٹرم جو یوز کی گئی ہے, داؤد نے کہا کہ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی طرح بھٹک گیا ہوں, یعنی اگر اسے سن ہوا تو وہ اپنے آپ کو ریسٹور کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ تو نے میری جان کو بحال کیا ہے. تو خدا نے بھی کہا کہ میرا بندہ داؤد میرے دل کے مطابق مجھے مل گیا. تو بنی اسرائیل اگر یہ تتر بتر پراگندہ ہوگی تو بھی اس کو ریسٹوریشن کرنے کے لیے, کیونکہ بنی اسرائیل کے چرواہوں نے ان بیڑوں کو نہیں ٹھیک طریقے سے چرایا اور یہ آوارہ دنیا کے اندر ہو گئی. پھر خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا اور وہ شیپرڈ کے طور پر آیا, اور اس نے آ کر یہ اعلان کیا کہ اچھا چرواہا میں ہوں جو بھیڑوں کے لیے جان قربان کر دیتا ہے. تو گویا اس میں یہ بتایا گیا کہ مزدور چرواہا نہیں ہوتا, وہ بھیڑوں کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے اسرائیل کے اندر اگر چرواہے آئے تو انہوں نے قوم نے تو جو ٹھیک چرواہا شیپرڈ باپ کو نہیں پہچانا, اور دیگر چرواہے وہ مزدوروں کی طرح چھوڑ کر بھاگ گئے. مگر چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دے دیتا ہے. تو کرائسٹ آیا یروشلم کے اندر, بھیڑوں کو ڈھونڈنے لگا, گھر گھر, سٹی سٹی, شہر شہر, ایک ایک شخص کو, جس طرح چرواہا بھیڑ کو ڈھونڈتا ہے. پیرابل میں بھی وہ یہ سمجھاتا ہے کہ کسی شخص کی 100 بھیڑیں تھی, ایک کھو گئی, اور 99 کو وہ چھوڑ کر وہ جاتا ہے تاکہ کھوئی ہوئی بھیڑ کو تلاش کرے. تو یہ کھوئے ہوئے کو جو ڈھونڈنے آیا ہے, اور یہی کہا کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. اور یہ کھوئی ہوئی بھیڑ کی ٹرم کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ قوم بھٹک گئی ہے, قوم گم ہو گئی ہے, دنیا میں پراگندہ ہو گئی ہے. غیر قومیں تو آلریڈی پراگندہ تھے, مگر ان کا شمار تو بھیڑوں میں نہیں تھا. پر کرائسٹ نے جب اسرائیل کے حوالے سے کہا کہ وہ اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے لیے آیا ہے, اور پھر جب انہوں نے رد کر دیا تو پھر اس نے اپنی ساری دنیا کی بھیڑوں کو ڈھونڈا. اور یونا کی جلد 10ویں باب میں کہا میری اور بھی بھیڑیں ہیں جو اس گلہ کی نہیں ہے, مجھے ان کو بھی لانا ہے.
تو ایک ہی چرواہا ہوگا, ایک ہی غلہ ہوگا, یعنی قوم غیر قوم اس میں سے جو کلیسیا بنے گی. تو یہ یسوع مسیح کی موت کے سبب سے ہوا. پر جب وہ یروشلم کے اندر آیا تو لوگوں کو ڈھونڈتا تھا, تو اسی طرح سے جس طرح چرواہا کھوئی ہوئی بھیڑ کو ڈھونڈتا ہے اور ان کے زخم باندھتا, ان کی بیماریاں دور کرتا, ان کو فیڈ کرتا, اور 5000 کو کھانا کھلایا, اندھوں کو ٹھیک کیا, جو لنگڑے تھے وہ ہڈیوں کی مانند چلنے لگے, اندھے ٹھیک ہونے لگے. تو بے شمار کام ہوا, اور لکھا ہے وہ اس کو ترس آتا تھا, وہ بھیڑ کو دیکھ کر ترس سے بھر جاتا تھا کہ وہ ان بھیڑوں کی طرح ہے جن کا کوئی چرواہا نہ ہو. تو بنی اسرائیل کے چرواہوں نے چھوڑ دیا. پر جب کرائسٹ خدا کا بیٹا آیا تو انہوں نے اس اچھے چوپان کو, اچھے شیپرڈ کو بھی نہ پہچانا, اور ایون کہ اس کے شاگرد اس کے ساتھ ملے. پر پروفیسی کی راہ سے زکریا میں لکھا ہے جب چرواہا مارا جائے گا تو بھیڑیں پراگندہ ہو جائیں گی. تو وہی ٹرم استعمال کی جا رہی ہے. اور جب یسوع مسیح خدا کا بیٹا چرواہا اس کو پکڑا گیا, کراس کے اوپر مصلوب کیا گیا, تو بھیڑیں پراگندہ ہو گئی. تو چرواہا مارا گیا, بھیڑیں پراگندہ ہو گئی, مگر پھر سے جی اٹھ کر اس کو ریسٹور کر دیا گیا. تو یہ جو راست بازی ہے, پاکیزگی ہے, نجات ہے, یہ پا لینے والا شخص اپنے آپ کو بھیڑ کی طرح سمجھتا ہے. اور پترس اپنے خط میں کہتا ہے وہ آپ ہمارے گناہ اٹھائے, وہ صلیب پر چڑھ گیا تھا, اس کی راست بازی ہمیں مل جائے. اور پھر لکھا ہے اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی. اور آگے لکھا ہے پہلے ہم بھیڑوں کی طرح بھٹک گئے تھے. تو اس میں بنی اسرائیل اور دنیا دونوں کی بات آ رہی ہے کہ پہلے ہم بھیڑوں کی طرح بھٹک گئے تھے, اور آگے لکھتا ہے اب پھر روحوں کے گلے باندھ اور نگہبان کے پاس پھر واپس آ گئے ہیں. تو یہ ریسٹوریشن زندگی کی بات کرتا ہے. تو یہ پترس ریسٹوریشن کی بات کرتا ہے, اور پترس کو یہی کہا گیا کہ تم مجھ سے محبت کرتا ہے تو پھر میرے بڑے چرا, بیڑے چرا, میری بیڑوں کی گلے باندھی کر. تو یہ 3 بار اس سے اقرار کیا جاتا ہے. تو پترس کو پتا ہوتا ہے کہ وہ بھی ایک شیپرڈ ہے. پترس کو پتا ہوتا ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہوہ بھی شیپرڈ تھا. اس کو معلوم کہ کرائسٹ خدا کا بیٹا شیپرڈ کے طور پر آیا, اور اس نے آگے چوپان مقرر کی, 5-fold منسٹری جو ہے وہ مقرر کی ہے. تو دنیا کے جو چرواہے ہیں بنی اسرائیل کے اندر, انہوں نے بھی بیڑوں کو چرایا. اب اینٹی کرائسٹ آنے والا ہے اور وہ بھی اپنے آپ کو چرواہا کہے گا, پر وہ چرواہا نہیں ہوگا, وہ نابکار یعنی فضول. زکریا کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ وہ نابکار چرواہا, اس کی آنکھ پھوڑی جائے گی, اس کا بازو سوکھ جائے گا, وہ گلہ چھوڑ کر بھاگ جائے گا. یعنی وہ گلہ کو لیڈ کرنے والا نہیں ہے, وہ بھیڑیا ہے, ڈریے کے روپ میں وہ اپنے آپ کو ظاہر کرے گا اور بنی اسرائیل کی قیادت کرنے کی کوشش کرے گا. پر جو ٹھیک شیپرڈ ہے, یسوع مسیح خدا کا بیٹا, اس نے اپنی جان سلیب پر قربانی کی ہے. وہ ہمارا یہوہ راہ ہے, وہ یہوہ روحی ہے. جس طرح باپ اسی طرح خدا کا بیٹا اس نے آ کر پھر 3 سال یروشلم میں خدمت کی, بنی اسرائیل کو ڈھونڈتا پھرا, اور پیرابل میں بھی اس نے کھوئی ہوئی بھیڑ کی مثال کو بتایا, سمجھایا, اور پھر اپنی جان سلیب پر قربان کر کے ساری دنیا کو بچا لیا. یعنی اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان دے دیتا ہے, یعنی کلیسیا کے لیے. اور یہ کلیسیا وقوع کے اندر آئی ہے, اور جب یسوع مسیح دوبارہ دوسری آمد میں آئے گا اور پھر ججمنٹ سیٹ کے اوپر بیٹھے گا, تو لکھا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرے گا. وہ جنہوں نے مسیح کو قبول نہیں کیا ان کو الگ کر دے گا, اور بھیڑوں کو نئی یروشلم کے اندر داخل کرے گا, اپنی بادشاہی میں لے لے گا. تو یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو اس دنیا میں آیا شیپرڈ کے طور پر, اسے اسی طرح آ کر ہمیں روحانی طور پر, جسمانی طور پر, بلکہ ہری ہری چرگاہوں میں بٹھایا, ہولی اسپرٹ سے معمور کر دیا, زندگی دے دی, بچا لیا, ابلیس دشمن کے ہاتھ سے چھڑا لیا جو بھیڑوں کو پھاڑتا تھا, ہلاک کرتا تھا. تو ایک گلہ وقوع کے اندر کلیسیا آ گئی ہے تو یسوع مسیح کے خون سے. تو اس لیے کلیسیائیں گلہ کی طرح جمع ہوں, وہ بھیڑوں کی طرح جمع ہوں, وہ جو ان کے اوپر چوپان مقرر کیے گئے پاسٹر, رسول, نبی, سوائے ان کی سنیں. جس طرح ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا کے اندر میں آپ دیگر پاسٹر ایوانجلسٹ خدمت سر انجام دے رہے ہیں, اور میں ہر طرح سے خدا کے کلام سے فیڈ کرتا ہوں, مکاشفات کی راہ سے ریجوسنگ ٹائم میں ہم تعلیم دے رہے ہیں. دنیا کے اندر خدا کے جو پاسبان ان سے مقرر کیے ہوئے ہیں وہ چرواہوں کی طرح بھیڑوں کو لے کر چلتے ہیں, ہری ہری چرگاہوں میں بٹھاتے ہیں. تو ہمیں شیپ اور شیپرڈ کے اس تعلق سے
खिदमत को करना चाहिए, देखना चाहिए, ताकि भेड़े परगंदा ना हो, वो ठीक तरीके से फीड हो, ताकि रूहानी तौर पर यीशु मसीह की आमद के लिए तैयार हो, रिफाकत करें, वर्शिप करें। और किसी किस्म का डर कलीसिया बिलीवर को नहीं होना चाहिए अगर वो अपने आप को शीप के तौर पर लेती है और अपने यहोवा को, अपने क्राइस्ट को, खुदा के बेटे को वो यहोवा रोही, यहोवा राह के तौर पर लेती है, तो वो शेपर्ड मानेगी, तो शेपर्ड के पीछे पीछे चलेगी, वो लीड करता है। और पहले उसने पतरस को दीगर रसूलों को मगर किया, और आज भी 5-4 मिनिस्ट्री में मुझे, आप और दीगर दुनिया के खादमों को मुकर्रर किया है, ताकि हम लोगों को फीड करें, कलाम से उनकी रहनुमाई करें। और यीशु मसीह जल्द आने वाला है, हम रूहों के गल्लाबान के पास फिर वापस आ गए हैं। बेड़े जो परगंदा हुई दुनिया में वापस आ गए। बनी इसराइल जो तितर बितर वादे हैं उनके हवाला से कि गडरिया उनको भी जमा करेगा, और वो भी एक वक्त में आ जाएंगे। फिर एक ही गल्ला होगा, एक ही चरवाहा यीशु मसीह खुदा का बेटा यहोवा रोही, और यहोवा रोही के तौर पर वो आने वाला है सेकंड कमिंग में, जिसमें कलीसिया, जिसमें कौम गैर कौम दोनों ही होंगे, अपने शेपर्ड का इस्तकबाल करेंगी। और लिखा है जब सरदार गल्लेबान आएगा, पहला पतरस 5वां बाब में पतरस कहता है जब सरदार गल्लाबान, यानी जो मीका की किताब के मुताबिक कि बनी इसराइल की गल्लाबानी करेगा, कौम गैर कौम दोनों का, तो सरदार गल्लाबान हमारा हाकिम जो इस दुनिया के अंदर अफराता में पैदा हुआ, इस दुनिया के अंदर खिदमत की, जान की कुर्बानी दी, मरा, दफन हुआ, जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, अब आने वाला है। तो लिखा है कि जब सरदार गल्लाबान यानी रूहों की गल्लाबानी करने वाला, हमारा बचाने वाला, हम उसके पास जो आ गए हैं वो आने वाला है, और उसको जब वेलकम करेंगे तो लिखा है जलाल का ऐसा सेहरा मिलेगा जो मुरझाने का नहीं है। तो वो कहता है कि इसलिए अपनी गल्ला की निगहबानी करो पतरस, यानी जिसे पतरस करता था उसी तरह वो दीगर चरवाहों को कहता है कि दिली शौक से खिदमत करो, ना के नफा से, ना के लालच से, ना के मजबूरी से, ना के लाचारी से, बल्कि दिली शौक से, एनॉइंटेड होकर, खुदा की कुदरत से, जोर से जब आप खिदमत करोगे तो फिर आपको जलाल का ऐसा सेहरा मिलेगा। कौन देगा? बड़ा गल्लेबान, सरदार गल्लेबान, उन चरवाहों को, उन खादमों को जो भेड़ों की निगहबानी करते हैं, उनको लेकर चलते हैं, कलीसियाओं के अंदर रहते हैं, ना कि वो फिरते रहते हैं इधर उधर, अपने गला को परगंदा कर देते हैं, बल्कि कलीसियाओं में वो रहते हैं, फीड करते हैं। जिस तरह आपको मालूम है, कलीसिया टेम्पल ऑफ गॉड को पता है, दुनिया के खादमों कलीसियाओं को पता है कि मैं अपना वक्त टेम्पल ऑफ कलीसिया ही के अंदर देता हूं। दाऊद की तरह कभी कभी भाइयों के लिए खुराक लेकर जाना पड़े, जाता हूं तो भी टीओजी चैनल के ऊपर मेरी टीचिंग मौजूद सारी दुनिया की कलीसियाओं के लिए है। और यही दाऊद के भाइयों ने दाऊद से कहा, तू थोड़ी सी भेड़ बकरियां जंगल में किसके पास छोड़ के आया? तो एक शेपर्ड अपनी भेड़ बकरियों को, अपनी भेड़ों को कहीं छोड़कर इधर उधर ना जाए, वरना भेड़ें परागंदा हो जाती हैं। और यही वजह है कि कलीसियाएं कमजोर पड़ जाती हैं। एक चरवाहा उनको फीड करे, जिस तरह यहोवा बाप फीड करता है, क्राइस्ट खुदा का बेटा वो अपने कलाम से फीड करता है। फिर रूल कुदस भेजा है, और अमाल की किताब में पौलुस कहता है कि अपने गल्ला की निगहबानी करो। आगे लिखा जिसका रूल कुदस ने तुम्हें निगहबान ठहराया है। तो रूल कुदस भी शेपर्ड की तरह हमें आगे मुकर्रर करता है, ताकि रूल कुदस से मामूर होकर हम गल्लाबानी करें, तो लाचारी के साथ नहीं, मजबूरी से नहीं, नाजायज नफा के तौर पर नहीं, उनके ऊपर हुकूमत ना जिताएं, बल्कि भेड़ों की गल्लाबानी करें। और जलाल का सेहरा, ऐसा जलाल का सेहरा मिलेगा, और सरदार गल्लाबान देगा, यानी वो कहेगा कि वाकई तुमने ये भेड़ों की गल्लाबानी की है, जैसे क्राइस्ट ने की, जैसे पतरस ने की, जैसे रसूलों ने की। इसी तरह आज का खादम और तमाम कलीसिया बिलीवर्स भेड़ की तरह अपने शेपर्ड के पीछे पीछे चले, उसकी क़यादत में वो लीड करता है, और कभी भी दुनिया में जिंदगी बसर ना करें, बल्कि दीनदारी के साथ दीनदार होते हुए, लग होते हुए यहोवा की इबादत करें। तो ओल्ड टेस्टमेंट में यहोवा भी शेपर्ड के तौर पर, और यीशु मसीह खुदा का बेटा भी यहोवा रोही है, होली स्पिरिट भी, और खादम भी जब शेपर्ड है तो खुदा की खिदमत को सरंजाम दे। तो यहोवा शेपर्ड के अंदर अहम मैसेज है कि वो भेड़ को, अपने लोगों को संभालता है, और फिर ऐसा जलाल देगा, इज्जत देगा। यहां भी फीड करता है, अब दियत तक फीड करेगा, जल्द आने वाला है, और अपने लोगों को जमा करेगा, और रैप्चर में जाएंगे हम, और उसको वेलकम करेंगे। एहसास बादशाही
میں اس دنیا کے اندر پھر ابدیت کے اندر رہیں گے. یہوہ شیپرڈ, یہوہ روحی یعنی یہوہ شیپرڈ جو ہمارا چوپان ہے, اس کے پیچھے پیچھے چلے. اور یہی اس نے کہا میرے پیچھے آؤ, تو شاگرد اس کے پیچھے, کہ ہمیں بھی اس طرح روح القدس کو فالو کرنا ہے, کرائسٹ کو, باپ یسوع نام سے مانگتے رہنا ہے. ہر طرح کی برکت ہماری ہے, اور اس دنیا سے مت ڈرے. اور پالوس یہ کہتا ہے رومی 8 باب میں, ہم ذبح ہونے والی بھیڑوں کی مانند ہے. خدا کا بیٹا مسیح بھی بھیڑ کی طرح ذبح ہو گیا, اور اس کے خادم بھی شہادت دینے تک, جان دینے تک ہمیشہ تیار رہنے چاہیے. لکھا جان دینے تک بھی وفادار ہے تو زندگی کا تاج پائے گا, کیونکہ ہم شیپ ہیں. جب اپنے شیپرڈ کے ساتھ چلیں گے, وہی ریسٹور کرتا ہے, وہی دوبارہ زندہ کرتا ہے, وہی آنے والا ہے, وہی یہاں سنبھالتا ہے. تو یہوہ روحی ہمارا باپ اور خدا کا بیٹا یہوہ روحی جو فیڈ کرتا ہے اس دنیا میں بھی, اور روح القدس کے ذریعے خادموں کے ذریعے سے ہماری قیادت کرتا ہے, فیڈ کرتا ہے, ہمارا اچھا چرواہا ہے. اور پاسٹر سائمن آپ کے ساتھ مل کر, کلیسیا کے ساتھ مل کر ریجوائسنگ ٹائم میں TOG چینل کے اوپر داؤد کی سائد کے ساتھ, اے خدا مجھے اپنے فرمان کی راہ پہ چلا, کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے. گاڈ بلیس یو. جی ناظرین, امید ہے کہ آج کی اسٹیچنگ جو کہ یہوہ روحی کے حوالے سے تھی, آپ نے گہرے مکاشفہ جات کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا. آپ اس تعلیم کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں. ناظرین, آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں, اور سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے. اور ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن گاڈلینس سیریز کے حوالے سے نیو سیریز کو دے رہے ہیں, جس سے لوگ برکت پا رہے ہیں. آپ بھی آئیں اور دوسروں کو بھی لائیں. اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے بائبل اسٹڈی ہوتی ہے, جس میں ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن ہسکل کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ دے رہے ہیں. اس میں دوسری کلیسوں سے خادم بھی جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں. TOG تھیولوجیکل انسٹیٹیوٹ کو جوائن کرنے کے لیے دیے گئے نمبر 03009476 پر آپ اپنا نام پتہ بھیج کر رجسٹر ہو سکتے ہیں, اور 1 سال آن لائن ٹیچنگ کو حاصل کرنے کے بعد آپ BTH کی ڈگری کو حاصل کر سکتے ہیں. اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے, جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفت اور بتوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس پاکستان. آمین.